میٹرو سے تقریباً 44 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود گاؤں میر ملک میں موجود ہوں. شدید بارشوں کی وجہ سے یہاں سیلاب آیا تھا, جس کی وجہ سے یہاں پر موجود جو میرے پیچھے ہے یہ 2-3 گھر مکمل طور پر یہ تباہ ہو چکے تھے. اس کے بعد یہاں پر واٹر کے 2 چینل ہیں وہ بھی تباہ ہو چکے ہیں. اس کے بعد یہاں بجلی کا نظام بھی تباہ ہو چکا ہے, اور بجلی کا جو مین واٹر چینل ہے وہ مکمل طور پر ڈیمیج ہو چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے وہ بھی وہاں پر نظر آ رہا ہے. کہ ڈی سی اے سی اور باقی عرب بھی جو ہے نا آ کے ہماری امداد کے لیے جو ہے نا کھڑے ہو گئے ہیں, ہم بہت شکر گزار ہیں. باقی جو ہمارا جو ہے نا ابھی نیشنل کو نظر آ رہا ہے کہ ابھی بھی جو ہے نا ہمارا جو بستی ہے وہ ڈیمیج میں ہے, لہٰذا پھر بھی ہماری خدمت کے لیے پھر بھی جو ہے نا انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ باقی جو ہمارا مسکن جو ہو گیا ہے اس کا بھی انشاءاللہ ازالہ ملے گا. پھر فوڈ آئٹمس جو ڈفرینٹ چیزیں ہیں وہ لے کے آئی ہوئی تھی, اس کو ہم نے پھر ریکوپ کیا اور پھر اس کو ہم نے ڈبل بھی کیا. یہاں پہ 2 کمپلیٹ ہاؤسز ڈیمیج ہوئی تھی, اس کی فیملی کو ہم نے ایکوموڈیٹ کیا, اور پھر اس ان کے لیے پھر جو بھی نیسری چیزیں چاہیے تھی کلوتھنگ سے لے کے تمام چیزیں ہم نے ان کو پرووائڈ کی ہیں. اور جو اس کے ریلیف ریہیبلیٹیشن میں جو چیزیں آ رہی تھیں اور اس علاقے کے حوالے سے وہ ہم نے کی ہوئی ہیں. یہاں پہ جو برج کولیپس ہوا تھا اس کو ہم نے مینولی دوسرے طریقوں سے, اور پھر جو ہماری مشینس یہاں پہ ہیوی مشینس ان کے تھرو ہم نے اوور دا جو یہاں پہ جو چھوٹا سگنل ہے اس کو ہم نے کنیکٹ کیا دونوں طرف سے. تو ابھی کنیکٹیوٹی کا ایشو نہیں ہے, یہاں پہ لینے کے ایک ہی کمپوننٹ رہتا ہے پاور سپلائی کے حوالے سے, اس پہ ہم لگے ہوئے ہیں. ان شاء اللہ کل پرسوں تک ہم یہاں پہ ایٹ لیسٹ جتنا بھی پاسبل ہو لیسٹ آورس کے لیے بھی, کم از کم 3 گھنٹے کے لیے بھی ہم ان کو یہاں کے علاقے کو ہم پاور دے سکیں. تو اس پہ ٹیمس لگی ہوئی ہے, اور انیشیلی بھی ٹیمس نے ایکٹیو رسپونڈ کیا تھا. اور پھر اگر ہم اس کو انڈیپینڈنٹلی دیکھتے ہیں, انڈیپینڈنٹلی بھی اور یہاں کی کمیونٹی بھی گواہ ہے کہ ٹیمس کی رسپانس آئیڈیل ہی رہی. یہاں کی جو جمعی انتظامیہ ہیں انہوں نے فوری طور پر اقدامات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے یہاں پر ریڈ الرٹ جاری کیا ہے. انہوں نے خود یہاں اس تمام پروسیس کی مانیٹرنگ کی, ان کے ساتھ اسٹور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ٹیم اور جبکہ شونڈر کے اے سی انہوں نے خود یہاں کھڑے ہو کر کام کرایا. یہاں کے رابطہ سڑکوں کو انہوں نے آج بحال کیا ہے, جبکہ یہاں پر ایک اور ایشو اب بھی موجود ہے, وہ یہاں کا مواصلاتی نظام ہے. بجلی کا چینل ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے, اس کو بنانے میں کم سے کم 4 سے 5 ہفتے لگیں گے. جبکہ ڈپٹی کمشنر نے اس کا نوٹس لیتے ہوئے متبادل دوسرے چینل سے یہاں پانی تھرو کر کے بجلی کا نظام کو بحال کرنے کا حکم دیا ہے.